کا مقصد یہ ہے کہ فنڈنگ روکنے کے ساتھ ساتھ 16,000 سے زائد ملازمین جو ملک بھر میں این سی ایل ڈی کا حصہ ہیں ان کو ان کا معاشی قتل کیا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم تعلیم کے حصول کے لیے بہت زیادہ سیریس ہیں این سی ایچ ڈی نے ہمیشہ ایک اپنا بولڈ رول رکھا ہے اور وہ ایک بہترین سپورٹ کے ذریعے سے اس نے اپنے ایک انفرادی کردار کی مدد سے محکمہ تعلیم کے جو ایک گامزن کیا اس کی ترقی کی شرح پہ لیکن اس کو ہمارے جو ڈیسیزنز ہیں وہ اس سارے ترقی والے عمل کو روکنا چاہتے ہیں تو اس میں ہمارا یہ پورا من احتجاج ہے جس میں ہم پریزیڈنٹ آف پاکستان پرائم منسٹر آف پاکستان اور چیف منسٹر پنجاب جو کہ این سی ایل ڈی کو صوبوں میں لینے سے ابھی اور پنجاب میں اس کو نہیں لینا چاہتے 18ویں ترمیم کے بعد ان کی وجوہات ہمیں نہیں پتا کہ وہ کیوں نہیں لینا چاہتے ہیں جہاں ایک طرف این سی ایچ ڈی اپنے مکمل سپورٹ دے رہا ہے محکمہ تعلیم کو یہ بات محکمہ تعلیم کے لوگ بھی مانتے ہیں اور ان کے تعاون سے ضلع بھر کے اندر 1,18,000 بچوں میں